بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو جیسا کہ آپ جانتے ہیں بارش اور سردیوں کا موسم شروع ہوتے ہی زیادہ تر لوگوں کو سردی، زکام، کھانسی، فلو اور بخار جیسی بیماریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اگر دیکھا جائے تو دوسری بیماریوں کی نسبت دنیا میں سب سے زیادہ جو لوگ ہیں وہ کھانسی اور نزلہ زکام سے ہی پریشان نظر آتے ہیں۔ تو اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے آج میں آپ کو ایک گھریلو ٹوٹکا بتانے والا ہوں جس کو تیار کرنا بھی بہت ہی آسان ہے۔ ہر گھر کے کچن میں کچھ ایسی چیزیں موجود ہوتی ہیں جن سے آپ اسے تیار کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اس ٹوٹکا کو استعمال کرتے ہیں تو ایک ہی دن میں آپ جو ہے ان امراض سے 50% تک چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ تو آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن آپ نے لازمی دبانا ہے تاکہ ہماری نئے آنے والی ویڈیو آپ مس نہ کر پائیں۔ تو دوستو آئیے جان لیتے ہیں کہ اس گھریلو ٹوٹکا کو آپ نے کیسے تیار کرنا ہے۔ اس کو بنانے کے لیے سب سے پہلے ہم کو ضرورت ہوگی لہسن کی کلیوں کی، لیموں کے رس کی، ہلدی کی، ادرک کی اور کالی مرچ کی۔ تو اس کو تیار ایسے آپ نے کرنا ہے، سب سے پہلے 5 لہسن کی کلیاں لینی ہیں، 2 چمچ لیموں کا رس، ایک چھوٹا ٹکڑا ادرک کا اور آدھا چمچ ہلدی کا، اور اس کے ساتھ ہی جو پیسی ہوئی کالی مرچ ہوتی ہے وہ ایک چٹکی آپ نے ڈالنی ہے۔ ان تمام چیزوں کو مکسر میں ڈال کر ان کا پیسٹ بنا لیں۔ ٹھیک ہے، ایک برتن میں 2 کپ پانی ڈال کر اس کو گرم کریں۔ جب یہ ابلنا شروع ہو جائے تو اس میں یہ پیسٹ ڈال کر 6 منٹ تک اس کو ہلکی آگ پر ابالیں۔ ٹھیک ہے دوستو، اس کے بعد اس کو فلٹر کر لیں، یعنی اس کو آپ پون لیں۔ یہ ایک قسم کی چائے تیار ہو جائے گی۔ یہ ٹی کھانسی کی وجہ سے ہونے والے جماؤ کو ختم کرتی ہے اور یہ ہماری باڈی میں امیونٹی یعنی کہ قوت مدافعت کو مضبوط کرتی ہے، جس کے نتیجے میں ہم ان بیماریوں سے بچے رہتے ہیں۔ اگر آپ کو کوئی اس طرح کا مسئلہ ہے وہ بھی ٹھیک جلدی ہو جاتا ہے۔ اس کے استعمال سے مسلز کو سکون ملتا ہے اور یہ چھاتی کے درد کو ختم کرتی ہے۔ اس چائے میں لیموں کو استعمال کیا گیا ہے جس میں وٹامن سی پایا جاتا ہے جو کہ سردی اور کھانسی کو ختم کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اس میں کالی مرچ کو استعمال کرنے کی وجہ سے اس سے ہمارا معدہ مضبوط ہوتا ہے اور یہ درست کام کرتا ہے، اور یہ ساتھ ہی یعنی ناک کے بہاؤ کو ختم کرنے میں بھی اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اور دوستو اس میں ادرک کا استعمال کیا گیا ہے جو کہ گلے کے مسائل کو حل کرتا ہے، زکام کے تمام مسائل حل ہو جاتے ہیں اور یہ بخار میں بھی ہمیں فائدہ دیتا ہے۔ ہلدی اس کو زیادہ طاقتور بنا دیتی ہے۔ اس کے فائدے تو آپ جانتے ہیں، یہ تمام جلدی امراض میں بھی ہمارے کام آتی ہے۔ اگر آپ دن میں اس ٹی کا 2 بار استعمال کرتے ہیں تو آپ سردی، زکام، کھانسی اور ان تمام مسائل کو 50% تک ختم کر سکتے ہیں، اور اس کے کچھ دن لگاتار استعمال کرنے سے آپ ان امراض سے مکمل طور پر چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ تو دوستو امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس کو آپ نے لائک ضرور کرنا ہے اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے، اور ہمارے چینل کو یعنی گرو کرنے میں آپ نے ہماری مدد کرنی ہے۔ سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں۔ ٹھیک ہے، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔